जी इथू गड्डी नीचे आए अस ग्रीन स्क्रीन भज्जी आए ये बूटे टालियां ने मली दली दा ओ नीचे गेठी जेड़ा बंदा आ ओ बची गया गड्डी शड्डी जेड़ी ओ भज्जी गई चिब्बी होई गई आ चलो मजीद असां नजदीक तुसें दसने आ आ तो किस नहीं हो क्या हालत होगी गड्डी नहीं ये गड्डी नहीं हालत होगी بالکل اصل کشمیر شکر الحمد للہ یہ ہے کہ احساس والے لوگ بالکل نیچے لگی سکنے ایکسیڈنٹ ہوا بندہ بچی گیا اتھا جی ایک ایکسیڈنٹ ہوا تو اتھا ڈبل دوبارہ اور ایکسیڈنٹ ہوئی پہلے ایک پیچھے گڈی ڈٹھی تو یہ دعا وہ گڈی نیچے تو لے گی اگے بند آ جا چا کوئی مڑا چاچا لوکاں نے اتھا نقصان ہو گیا لکھ روپیے نے سن 100 روپیے پٹرول سڑ جیسی کیا ہوسی کوئی نہیں اگے بندہ بچیا ہے کہ اگے ایکسیڈنٹ ہے اگ پیچھے ایکسیڈنٹ پھن گئی تھی گڈی اے روڈا میں چل رہے ہیں کوئی نہیں کاٹے بادے لگے رہنے ہاں کوئی نہیں اللہ رحم کرسی اے جگہ کے کہتے ہو کوئی نہیں وہ کر اگے بھی اس نے نال وہ بھی اوہا سی میں بھی اوہا سب سائیکل تے نکلی گیا سی وہ رش کرنے اگے جائی نہیں دسا اگے آ رہے بہت رولا ہے کوئی ہلو لیٹا نہ مار یار افسوس ہے ایسے تکی کنا اس نی حالت اینا لیٹا صحیح فل کتیا وا بڑی ٹریفک ساری جام ہوئی یکدم ہو اجا مسے مسے ایکسیڈنٹ بھائی جان لائٹا ڈم کرو لائٹا ڈم